مأكنا من وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تيسر تكبير وتيسر تكبير تباب دعاء. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. الله أكبر. چوکی تدبیر ہو جائے گی. چوکی تدبیر کے بعد پہلے دائیں طرف سلام، پھر بائیں طرف سلام. سلام کے بعد سارے حضرات ایک دفعہ الحمد شریف اور تین دفعہ سورہ اخلاص شریف یعنی سورہ اللہ شریف پڑھ کر اشارے ثواب کرنا ہے. یار دیکھو نا، بڑی مہربانی یار. اوے اجار کو سنو یار، اوے اللہ کے بندے، اوے اللہ کے بندے ہو. سبحان اللہ، ثواب لے رہے ہو گے. ایویں ثواب نہیں ہوں گا اللہ جی. دیکھے پہلے ٹکے دے دے حضرات صحیح. سب تو اگے نہ کھڑے ہو، بڑی مہربانی. سب تو اگے نہ کھڑے ہو، جس کو میں امام کو اگے کھڑے ہو کے نماز جنازہ پڑھ لو گے. یار یہ بزرگوں کو جگہ دے دو یار، بزرگوں کو جگہ دے دے یار، اے بزرگوں کو جگہ دے دے. باقی بٹے کر دے جگہ دے دے، جی یہ کوئی نوجوان ہو کے پیچھے کر دے یار. سارے حضرات صحیح. کیمرا لگا ہوا اتنے جا رہے شاید
ہے ਇੱਥੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਹਾਲ ਕੁਛ ਹੈ ਕੋ ਨਹੀਂ ਲਾਈ ਹੋ ਜਾਣਾ ਬੰਨੇ ਦੁੱਤੇ ਖੜੇ ਆ ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ